الرحمن الرحيم لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين صدق الله العظيم. وقال الله تبارك وتعالى في شأن حبيبه آمرا ومخبرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. اللهم صل على محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. بزرگان محترم عزیز دوست بزرگوں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دنیا میں تشریف لانا یہ دنیا والوں کے لیے اور پوری انسانیت کے لیے قیامت تک کے لیے بہت بڑی نعمت ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس آیت شریفہ میں اسی نعمت کو بیان کر کے ارشاد فرمایا ہے لقد من اللہ, تحقیق اللہ تعالیٰ نے احسان فرمایا ہے. اللہ جس نعمت کے بارے میں یوں فرمایا کہ اللہ نے احسان فرمایا ہے تو اندازہ لگائیے کہ اللہ کی نظر کے اندر بھی یہ کتنی بڑی نعمت ہے. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کا دنیا کے اندر ولادت با سعادت اسی ماہ مبارک میں ہوئی جو مہینہ اس وقت شروع ہوا ہے. ابھی ابھی رمضان گزرا, رمضان کے بعد حج کے ایام شروع ہوئے تھے, ماشاءاللہ حج بھی پورا ہوا اور حج پورا ہونے کے بعد حجۃ الوداع نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم نے سن 10 ہجری میں فرمایا تھا اور سن 10 ہجری میں حجۃ الوداع کے بعد ماہ ربیع الاول آتا ہے. تو ماہ ربیع الاول وہ مبارک مہینہ ہے کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا دنیا کے اندر ظہور ہوا, ولادت با سعادت ہوئی. اس اعتبار سے ایک بزرگ کو فرماتے ہیں کہ اس مہینے کو دوسرے مہینوں کے اوپر ایک بہت بڑا تفوق, بہت بڑی فضیلت حاصل ہے کہ یہی مبارک مہینہ ہے کہ جس کو اللہ نے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دنیا میں بھیجنے کے لیے منتخب فرمایا. دوسرے مہینے بھی تھے مگر اللہ نے اس مہینے کو منتخب فرمایا, لہذا اس مہینے کے دوسرے مہینے کے اوپر اس نسبت سے کہ آقا مدنی سید الکونین فخر دو عالم صاحب الاولاد سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وجود اس دنیا کے اندر اسی ماہ مبارک میں ہوا ہے, لہذا اس ماہ مبارک کو دوسرے مہینے کے اوپر بڑی فضیلت ہے. ربیع کے معنی آتا ہے بہار, عربی کے اندر جیسے اسپرنگ جو ہوتا ہے جس کو موسم بہار کہتے ہیں, عربی کے اندر اس موسم کو موسم ربیع کہا جاتا ہے. تو ایک بزرگ نے بڑے اچھا اسی کے اوپر ایک چھوٹا سا شعر عربی کے اندر فرمایا ہے ربیع فی ربیع فی ربیع نور فوق نور فوق نور, یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا دنیا میں تشریف لانا پورے عالم کے لیے, پوری انسانیت کے لیے بہار تھا. اس لیے کہ انسانیت سیدنا عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد کوئی نبی دنیا میں تشریف نہیں لائے اور طویل زمانہ گزرا ہے, لانگ ٹرم گزرا ہے. حضرت عیسیٰ علیہ نبی کے علیہ الصلوۃ والسلام اور سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے درمیان میں یہ بہت بڑا زمانہ گزرا. اس زمانے کے اندر لانگ ٹرم کی وجہ سے لوگ بہت دور ضلالت, جہالت, رسم و رواج اور اللہ تعالیٰ کی جو کتب الہیہ تھی ان کی تعلیمات سے بہت دور نکل چکے تھے. جہالت اور ضلالت خاص کر عربستان کے اندر انتہائی درجے پر تھی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی نے حجاز مقدس میں مبعوث فرمایا عربوں کے اندر من انفسہم. لہذا نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا دنیا میں تشریف لانا خود بہار تھا پورے عالم کے لیے, پوری انسانیت کے لیے. اور پھر آپ صلی اللہ تعالی وسلم دنیا میں جس وقت آپ کی پیدائش ہوئی ہے صبح صادق کا بڑا نورانی وقت ہوتا ہے. صبح صادق کا جو ٹائم ہوتا ہے صبح صبح کا بڑا نورانی اور بہت سہانا ٹائم ہوتا ہے. تو اس وقت آپ تشریف لائے, اس وقت آپ کی ولادت با سعادت ہوئی. تو ربیع فی ربیع آپ کا دنیا میں تشریف لانا بہار اور وقت بہار کے اندر, اور جس مہینے کے اندر آپ کی ولادت با سعادت ہوئی وہ بھی ربیع الاول تھا.
لہذا وہ بھی موسم بہار ماہ ربیع الاول تو گویا کہ بہار در اندر بہار در اندر آئی بہاروں پر بہار آ گئی نورن فوق نورن فوق نورن نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا دنیا میں تشریف لانا نور بالائے نور بالائے نور یعنی نور ہی نور پورے عالم منور ہو گیا پورا عالم جگمگا اٹھا پورا عالم انوارات الہیہ کے نزول کا آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے ذریعے سے ایک ذریعہ دنیا والوں کو مل گیا اللہ نور السماوات والارض پورے آسمان و زمین کو منور کرنے والی ذات تو اللہ کا نور ہے اللہ کا نور دنیا کے اندر تاریکیوں کو ختم فرماتا ہے تو اللہ کا دنیا کے اندر عالمی روحانی کے اعتبار سے روحانی عالم کے اعتبار سے جو ظلمت تھی دلوں کے اوپر جو قدورتیں تھیں دلوں کے اوپر جو کفر و شرک کی گھٹائیں چھائی ہوئی تھیں نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی تشریف آوری کی برکت سے اللہ تعالی نے وہ کفر و شرک کو ختم فرمایا جہالت کو ختم فرمایا ضلالت و گمراہی کے راستوں کو ختم فرمایا اور دنیا کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ایک بہت پر امن راستہ مل گیا بہت پر امن پیس فل شریعت مل گئی حقیقت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو تعلیمات ہیں وہ ہماری زندگی میں چونکہ نہیں ہیں اس کے نتیجے کے اندر ہم دنیا والوں کے لیے رحمت نہیں ہے ورنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ وتعالی نے وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین بنا کر بھیجا ہے آپ پورے عالم کے لیے بلکہ دنیا کی ہر مخلوق کے لیے آپ رحمت بن کر تشریف لائے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اخلاق مبارکہ تعلیمات نبویہ ہیں وہ تعلیمات نبویہ آج ہماری زندگی میں آ جائیں تو یقیناً میرا اور آپ کا وجود ہمارے گھر والوں کے لیے ہماری مسجد والوں کے لیے ہمارے پورے خاندان والوں کے لیے اس کے آگے محلے اور پورے اسٹریٹ اور پورے بستی والوں کے لیے بلکہ پورے عالم کے لیے انشاءاللہ ایک ایمان والا رحمت کا ذریعہ بنتا ہے اللہ ہم کو وہ تعلیمات نبویہ کے قریب کر دے تو بہرحال نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ وسلم کا اس ماہ مبارک کے اندر تشریف لانا یہ دنیا والوں کے لیے اور پورے عالم کے لیے ایک بہار سے اللہ ہم کو دلوں کی بہار نصیب فرمائے دلوں کے اندر جو بہار آتی ہے یاد رکھیں ایمان سے آتی ہے کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اوپر یقین کرنے سے آتی ہے دین اور شریعت کے اوپر عمل کرنے سے آتی ہے ورنہ دلوں کا سکون اور دلوں کی بہار ان چیزوں کے علاوہ ہم دنیا کی چیزوں میں تلاش کرنے جائیں گے تو کبھی دنیا کی چیزوں میں نہیں ملے گی اگر دنیا کی چیزوں میں ملتی تو آج جو ملینر بلینر ہے وہ سب سے پرامن ہوتے ہیں ان کی زندگیاں بہت پرسکون ہوتی حالانکہ آپ تحقیق کریں گے تو تحقیق کرنے کے بعد پتہ چلے گا کہ وہی سب سے پریشان ہوتے ہیں سب سے زیادہ پریشان پرابلم دن رات کے ٹینشن ان کے پاس زیادہ ہوتے ہیں جو بیچارہ غریب ہے سیدھا سادہ ہے اور معمولی اس کے پاس کھانے پینے کی چیزیں موجود ہیں اس کے دل کو جو سکون ہوتا ہے وہ بڑے سے بڑے ملینر کو نصیب نہیں ہوتا تو معلوم ہوتا ہے کہ دل کے سکون کی جو اصل چیز ہے وہ اللہ کی ذات عالی کے ساتھ تعلق ہے نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کی شریعت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت ہے تو بہرحال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں تشریف لائے آپ صلی اللہ تعالی وسلم کے امت کے اوپر کئی حقوق ہیں ایک حقوق آپ کی اطاعت اور اتباع کا ہے کہ ہم آپ کی اطاعت کریں آپ کی سنتوں کو اختیار کریں ایک حق آپ صلی اللہ تعالی وسلم سے محبت کا ہے کہ انتہائی درجہ محبت ہو لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ و ولدہ و الناس اجمعین تمام لوگوں سے اپنے اولاد سے اپنے والدین سے اپنے بچوں سے اپنے وائف اپنے ہسبینڈ سے آپ کا کیسا ہی جگری دوست ہو اس سے بھی زیادہ محبت ہمارے دل کے اندر آقا مدنی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہونا ضروری ہے اور یہ ہمارے ایمان کا ایک جز ہے اس کے بغیر ہمارا ایمان کمپلیٹ اور مکمل ہو ہی نہیں سکتا لہذا ایک حق آپ صلی اللہ تعالی وسلم کا ہم پر محبت کا بھی ایک حق ہے اور ان حقوق میں سے ایک حق یہ بھی ہے کہ ہم بار بار کثرت سے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے اوپر درود شریف پڑھتے رہیں درود شریف کا پڑھنا یہ بھی ہم پر ایک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حق ہے صلاۃ وسلام درود پاک پڑھتے رہیں جتنا بھی ہم پڑھیں گے یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حقوق جو ہم پر لازم ہیں ان میں سے ایک حق ہے اور اس کی تائید اور تاکید اس کا حکم خود قرآن پاک میں آیا ہے ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی اللہ سبحانہ وتعالی ارشاد فرماتے ہیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود شریف پڑھ لیں اللہم صل علی محمد و علی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم و علی آل ابراہیم انک حمید مجید اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد یہ آیت شریفہ صلاۃ السلام کے بارے میں بہت بنیادی آیت ہے فضائل درود شریف کے اندر اس کی تفسیر حضرت شیخ نے جو لکھی آپ ملاحظہ فرمائے اس سے بھی آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ آیت شریفہ کتنی جامع آیت ہے
ان اللہ و ملائکتہ بے شک اللہ تعالی و ملائکتہ اور اس کے مبارک اور پاک فرشتے درود بھیجتے رہتے ہیں صلوات بھیجتے رہتے ہیں نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم پر پھر اس کے بعد اللہ تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا اے ایمان والو تم بھی صلوا علیہ وسلم تسلیما آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے بس صلوات بھیجتے رہو اس آیت شریفہ کے اندر تفسیر ابن کثیر میں تفسیر کرتے ہوئے جو ایک بات لکھی ہے بڑی عجیب اور بڑے کام کی بات لکھی ہے تفسیر ابن کثیر علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کی تفسیر مشہور تفسیر ہے اس میں فرماتے ہیں کہ اس آیت کے اندر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پہلے آسمانوں کے اوپر جو عمل ہو رہا ہے آسمانوں کے اوپر جو عمل ہو رہا ہے اس کا تذکرہ فرمایا والمقصود من هذه الآية ان الله سبحانه وتعالى اخبر عباده بمنزلة عبده ونبيه عنده في الملأ الأعلى کہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ملأ اعلی میں عرش پر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر انشاءاللہ پھر موقع رہتا ہے ذکر ہوگا اللہ تعالی ہم کو توفیق عطا فرمائے اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ حی علی الصلاۃ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح حی علی الفلاح اللہ اکبر اللہ اکبر لا
الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين أما بعد أيها المؤمنون إن من سعادة العبد أن يرزقه الله تبارك وتعالى حب حبيبه الكريم صلى الله عليه وسلم وكيف لا يكون هذا وحبه عليه الصلاة والسلام من شروط الإيمان فقد روى الإمام البخاري رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده وروى الإمام مسلم عن أنس رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن عبد حتى أكون أحب إليه من أهله وماله والناس أجمعين كما أن محبته صلى الله عليه وسلم من أسباب خيري الدنيا والآخرة فمحبته صلى الله عليه وسلم من أسباب حصول حلاوة الإيمان أيضا فقد روى الشيخان عن أنس رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما وأن يحب المرأة لا يحبه إلا لله وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار ومحبته صلى الله عليه وسلم أيضا ستكون سبب مرافقته في دار النعيم فقد روى الشيخان عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله كيف تقول في رجل أحب قوما ولم يلحق بهم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب متفق عليه والمراد بقوله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب أي في الجنة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم رزقنا الله تعالى وإياكم محبة نبيه الكريم صلى الله عليه وآله وأصحابه أجمعين أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله أرسله الله تعالى إلى كافة الناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد يا أيها الناس اتقوا الله تعالى في السر والعلن وذروا الفواحش ما ظهر منها وما بطن واعلموا أن الله تبارك وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه ثم سنى بملائكة قدسه ثم سلس بالمؤمنين من برية جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أمهات المؤمنين وأصحابه أجمعين وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا على أفضل الصحابة بالتحقيق سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الناطق بالصدق والصواب الفارق بين الحق والباطل سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى كامل الحياء والإيمان جامع آيات القرآن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وكرم الله وجهه وعلى السعيدين الشهيدين سيدي شباب أهل الجنة أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عميه المكرمين أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى الستة الباقية من العشرة المبشرة الكرام البررة وعلى سائر الصحابة من المهاجرين والأنصار وأتباعهم وتابعيهم إلى يوم القرار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم انصر الإسلام والمسلمين واخذل أعداءهم اليهود والنصارى والمشركين اللهم انصر من نصر دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم واجعلنا منهم واخذل من خذل دين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم ولا تجعلنا معهم عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأقوى وأكبر والله خبير بما تصنعون صف اس لیے کر لیں جلدی سے آگے کے صف جلدی جلدی آگے بڑھ کر مکمل کر لیں جماعت خانے کے رائٹ سائڈ جلدی آ جائیں پیچھے والے بھائی ہماری صف جتنی جلدی شروع مکمل ہوگی نماز جلدی شروع ہوگی انشاءاللہ پیچھے والے جلدی آ جائیں بھائی پیچھے والے سے گزارش ہے کہ جماعت خانے کے رائٹ سائڈ ابھی بہت جگہ ہے پیچھے والے ادھر آ جائیں پیچھے کے صف والے ابھی آ کر رائٹ سائڈ بہت جگہ ہے بھائی ہماری صف جتنی مکمل ہوگی پہلے سے ہم آگے آ کر بیٹھنے کی عادت ڈالیں تو ان شاء اللہ ہماری سب بہت جلدی مکمل ہو جایا کرے گی آگے آتے ہیں رائٹ سائڈ آ جائیں پیچھے والا جلدی کریں جلدی کریں جزاکم اللہ جلدی کریں بھائی بارک اللہ جزاکم اللہ أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاح حي على الصلاح حي على الفلاح حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. بزرگو جیسے ایک بہت ضروری بات ہے اس کا تعلق دین سے بھی ہے وہ یہ ہے کہ ماشاءاللہ اللہ کی توفیق سے ہم اللہ کے گھر میں آتے ہیں نماز کی ادائیگی کے لیے کار پارکنگ کے سلسلے کے اندر ہمیشہ ہم اس بات کا خیال کریں کہ ہم ایسی جگہ کار پارک کریں کہ جس کی وجہ سے دوسروں کا راستہ بلوک نہ ہو راستہ ہر ایک کے لیے باقی رہے اور یہ حدیث میں ہے کہ تم راستے کے بیچ میں مت بیٹھو تو راستے کے بیچ میں بیٹھنے سے منع فرمایا تو اس کے حکم میں یہ بھی ہے کہ راستے کے بیچ میں اپنی کار پارک مت کرو کہ جس سے دوسروں کو تکلیف ہو لہذا تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ ہمیشہ جب بھی جمعہ کے لیے دوسری نمازوں کے لیے تشریف لائے تو کار پارک میں ہو یا اسٹریٹ میں ہو کسی بھی جگہ ہو ہم ایسی جگہ ہمیشہ کار پارک کریں کہ دوسروں کو راستہ نہ بند ہو بلوک نہ ہو اور کسی کو ہماری وجہ سے تکلیف نہ پہنچے یہ ہمیشہ عمل کرنے کی ضرورت ہے امید ہے کہ تمام ہمارے نمازی بھائی اس کے اوپر ہمیشہ خیال فرمائیں گے اور کبھی خدا نخواستہ کوئی غلط رونگ جگہ پر پارک ہو گئی ہو تو ہم فوراً جلدی سے جا کر اس کو موو کر دیں تاکہ جلدی ہو سکے دوسروں کی تکلیف کا ہم ذریعہ نہ بنے اول تو ہم کوشش یہ کریں کہ صحیح جگہ پر پارکنگ ہو تاکہ دوسروں کو کوئی شکایت بھی نہ ہو تکلیف بھی نہ ہو اللہ ہم سب کو شریعت کی ان باتوں پر بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے اس کا تعلق صرف دنیا کے رول سے نہیں ہے بان ورنہ کار پارکنگ کے اصول اور رول تو آپ جانتے ہیں ہم ٹاؤن وغیرہ میں جاتے ہیں تو وہاں کتنا اہتمام کرتے ہیں اور کتنی کوشش کرتے ہیں کہ غلط جگہ پر کار پارک نہ ہو تو اللہ کے گھر میں آئے ہیں تو یہاں بھی اس کا ہم کو اہتمام کرنا چاہیے اللہ ہم سب کو شریعت پر عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہماری زندگی کے اندر دین کو اور شریعت کو کامل طریقے سے زندہ فرما دیں اللہم آمین بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سیدنا محمد وآلہ وأصحابہ وأزواجہ اجمعین وبارک وسلم تسلیما کثیرا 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 اللهم لك الحمد كما أنت أهل فصل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كما أنت أهل وفعل بنا ما أنت أهل فإنك أنت أهل التقوى وأهل المغفرة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا وقلوب أولادنا وأهلنا وأزواجنا وقلوب جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم على دينك اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك وصرف قلوب جميع أولادنا وغيرهم إلى دينك اللهم يا حي يا قيوم يا مبدل الأحوال يا محسن الأحوال بدل أحوالنا إلى أحسن الأحوال اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك وسخطك والنار اللهم وفقنا ووفق جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضى اللهم يا هادي يا رحيم اهدنا واهد جميع أمة محمد صلى الله تعالى عليه وسلم اللهم يا غفار اغفر لنا ذنوبنا واغفر جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم يا حي يا قيوم أصلح لنا وأصلح جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأكابرنا ولأزواجنا ولمحبينا ولمحسنين ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء واغفر اللهم لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم فاطر السماوات والأرض أنت ولينا في الدنيا والآخرة توفنا مسلمين وألحقنا بالشهداء والصالحين غير خزايا ولا ندامة ولا محزونين ولا مفتونين ولا شاكين
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمستغفرين والمستضعفين والمسافرين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه أجمعين اللهم آمين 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 سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. جزاك الله خيرا.